السلام علیکم، میں ہوں سنام نور اور آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں، کھڑی شریف سے رپورٹ پیش کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ شاہد محمود۔ کھڑی شریف شاہد محمود نمائندہ اے نیوز فاروق انصاری صاحب کے بھائی سائیں غفور صاحب کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ وزیر حکومت چودھری سار صاحب راجہ نوید اختر گوگا کے علاوہ حلقہ کی سیاسی اور سماجی شخصیات کی کثیر تعداد میں شرکت۔ Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. And this is absolutely free.